خدا بھول گئی برطانیہ یاد ہے. او لوگو قسم سے لوگ امریکہ کا پجاری ہے. عالم کا تکبر دیکھو آسمانوں سے بات کرتے ہیں, بنگال سے جادو سکھ کر کے ادھر آ کر کے ولایت کا دعوے کرتا ہے. پتہ نہیں وہ تعویذ میں اگر قرآن کے آیات لکھتے ہیں 100 روپے پر, 1000 روپے پر, 10,000 روپے قیمت رکھ کر کے قرآن کو بھیج رہا ہے, یہ کون سے اولیاء ہے کہ شریعت مصطفیٰ کا کو اہمیت نہیں دیتے, ان کا تابیداری نہیں کرتے, نہ محرم عورتوں کو کف چف کرتے. اے لوگو آپ کی ناموسن عزت سے گوڑے دباتے, آتوں کا بوسے لیتا ہے, یہ کس نبی نے یہ کام کیے, کس ولی نے یہ کام کیے, کس عالم نے, مجھے ایک تو بتاؤ نا. اپنے عیاشی کے لیے ایک اسلام کو ٹکڑے ٹکڑے کیے, یہ خود ساختہ رستی کس نے آپ کو بتایا ہے؟ کیا بریلوی کا قرآن اور ہے, دیوبندی کا قرآن اور ہے, شیعہ کا قرآن اور ہے, اہل حدیث کا قرآن اور ہے, اس کا نبی اور ہے, اور ان کا نبی اور ہے, یا خدا بھی ایک ہے, مصطفیٰ بھی ایک ہے, اللہ کی فرمان بھی ایک ہے, آپ منتشر کیوں؟ قاضی روز جزا تو اللہ ہے. اے مولانا, اے پیر, آج آپ کی قضاوت کا اختیار کس نے دیے؟ فتوی کیوں لگاتا ہے, رستے کیوں نہیں دکھاتا؟ کیوں لگاتا ہے فتوی؟ میرا بھی خدا مقصود ہے, آپ کا بھی خدا مقصود ہے. میں پشتو سے بولتا ہوں خدا آیا, تو پنجابی میں بولو یا اللہ, اس میں کیا حرج ہے؟ وہ دوسرا عربی میں بولے, وہ دوسرے سندھی میں بولے, کیا اللہ ہم سب کا زبان نہیں سمجھتے؟ یعنی علم اللہ کے پاس ہے یا نہیں ہے؟ ہماری دل کے راز جانتا ہے یا نہیں ہے؟ انما الاعمال بالنیات, یہ رسول اللہ کا حدیث ہے یا نہیں ہے؟ جنگ کا کیا مقصد؟ نفرت کیوں؟ آؤ نا میری بات کی جواب دو نا. اگر گمراہی کا شکار ہے خدا را باز آ جاؤ. آپ تو گمراہ ہو چکے, امت کو تباہ نہ کر. پنجابی سندھی, پنجابی پٹھان, سندھی بلوچی, اے اللہ فرماتا ہے کہ میں محب ہوں. کس کا محب ہوں؟ انسان تو میرا محبوب, میں محبت کرتا ہوں. کس سے؟ انسان سے. بریلوی سے نہیں, دیوبندی سے نہیں, اہل حدیث سے نہیں, سندھی سے نہیں, بلوچی سے نہیں, انسان سے محبت کرتا ہوں. تو میرا محبوب ہے. اے انسان تو اشرف المخلوقات ہے. اے انسان تو میرا نائب ہے. اے انسان تو خلیفۃ الارض ہے. تیرا مقام فرشتوں سے افضل ہے. میں تجھ سے محبت کرتا ہوں. میں کون ہوں؟ مجھ سے کیوں محبت کرتے؟ میں نے آپ کو ایسے اعتدال پر شاندار بنایا ہے, ایسے انداز میں بنایا ہے, تو میرا شیشہ ہے, تو میرا شیشہ ہے. جو تیرے اندر دیکھے وہ اس کو میں نظر آ جاؤں, تاکہ منکر قائل ہو جائے کہ کوئی خالق ہے اور وہ اللہ الصمد ہے اور کوئی نہیں. اگر آپ کا اتنا مقام ہے, اتنا مرتبہ ہے, کیا آپ اپنے آپ کا عارف ہے؟
हाँ मैं आरिफ हूं। अच्छा बताओ तू कौन है? अहमद महमूद कलबी, नसब राजा चौधरी मलक खान। ओ भाई तुम्हें पता नहीं कि मैं कौन, तुम्हें खबर तक नहीं है। अगर अभी अपना आरिफ नहीं तो खुदा का आरिफ कैसे बने? आपकी मारिफत का सबूत यह है कि देखो ना कि मैं खालिस हूं या मेरे अंदर मिलावट है। देखो ना ये शीशा साफ है या मैला है। अगर साफ हो तो खुदा नजर आ जाएगा, आ जाएगा, आ जाएगा। अगर पलीत हो तो शैतान डेरा लगाएगा, लगाएगा, लगाएगा। तेरे कलाम से बदबू जाएगा, तेरे चेहरे से नफरत होगा, तेरे दिल में हसद होगा। तू अपने आप को और दूसरों के मारने के लिए रात और दिन सोचेगा और तेरा कोई काम नहीं होगा। एक बात बताऊं, मेरा बात पर कौन अमल करेगा मुझे बताए? सही बात है, सारा अमल करते है। आज के बाद हाथ नीचे कर लो, आज के बाद। हे देखे हाथ जोड़ करके बताता हूं, यहूदों ने, काफिरों ने, इस्लाम दुश्मनों ने, बेगैरतों ने ये फिरका परस्ती को आपके लिए तबाही का वसीला बनाया है। आप पर मुसलत के आप फिरका परस्त न थे न है। जो आलिम जो पीर इंसानियत को नजरअंदाज करता है और फिर वारत को तरजीह देता है,